अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तमाम तर जबर के बावजूद, जुल्म के बावजूद अवाम ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं। आज के मनाजिर देखने के बाद नवाज शरीफ ने मिन्नत तरला शुरू कर दिया है कि इलेक्शन कुछ अरसा मज़ीद डिले कर दिए जाएं। हमसे मैनेज नहीं हो पा रहा, गैप इतना बड़ा हो चुका है कि अगर अवाम मायूस होकर घर ना बैठी तो कवर करना नामुमकिन हो जाएगा। एक वर्कर कन्वेंशन जिसमें इमरान खान नहीं है, कोई टॉप का लीडर नहीं है, सिर्फ एक वकील शेर अफजल मरवत खिताब करेगा और वहाँ पे सूरत हाल देखें। ये सिर्फ एक वर्कर कन्वेंशन की सूरत हाल है। नवाज शरीफ का बड़े से बड़ा जलसा भी इसका मुकाबला नहीं कर सकता और ये उस वक़्त हो रहा है जब लोगों को रोकने के लिए रास्ते में रुकावटें खड़ी की गई हैं, लोगों पे गोलियां तक चलाई गई। लेकिन आप ज़रा सूरत हाल देखें, रश देखें लोगों का, आपको पता चलेगा ये कोई खाला जी का घर नहीं है कि एक पूरे सूबे में इस तरह लोग खौफ के बुत तोड़ दें, लोग बाहर निकल आएँ, लोग बता दें कि हम ना झुकेंगे, ना घबराएंगे, ना डरेंगे और इसको इग्नोर किया जा सके। ये नामुमकिन है करना। इमरान खान से माफ़ी तो मांगनी पड़ेगी। और ये सारे मनाजिर चेक करें आप, ये ज़रा देखें, वहीं पे जलसागाह बना दिया गया है, ऊपर से नीचे तक बंदे नज़र आ रहे हैं। इन्होंने रास्ता ब्लॉक किया हुआ था, वहीं पे लोग रुक गए, वहीं पे जलसा बना दिया। एक नून लीग है, महीनों तैयारी करके एक जलसा नहीं कर सकी थी। और ये वर्कर कन्वेंशन है। इस वक्त जब तहरीक इंसाफ को दहशत गर्दों की तरह ट्रीट किया जा रहा है, ये ज़रा मनाजिर देखें। फिर मर्दान में जो कन्वेंशन हुआ ये चेक करें, ये देखें कहाँ कहाँ तक आपको लोग खड़े नज़र आ रहे हैं। ये सिर्फ वर्कर कन्वेंशन है, ये कोई जलसा नहीं है। लेकिन अगर वर्कर कन्वेंशन इस तरह हो रहा है तो आप इनके हालात जान सकते हैं। ये ज़रा चेक करें, ये इमरान खान का सिर्फ साथ देने पर इतनी इज्जत मिल रही है। ये शेर अफजल मरवत के काफिले के साथ लोग भाग रहे हैं, ये चेक करें आप, दीवाना वार लोग भाग रहे हैं। ये इज्जत पाकिस्तान की तारीख में तो क्या दुनिया की तारीख में किसी सियासतदान को नहीं मिली कि उसके साथ जो जुड़ जाता है अवाम उसे सर आँखों पे बिठा लेती है, जो उसके हक में बात करता है अवाम उसको अपना हीरो बना लेती है, जो उसके साथ चलता है वो कौम का लीडर बन जाता है। इन्हें लगा था कि मुराद सईद को छुपने पर मजबूर करेंगे, उसकी जान को शदीद तरीन ख़तरात लायक होने की वजह से वो मंजर आम से हटेगा, तो अल्लाह ने शेर अफजल मरवत को सामने कर दिया। अब लोग उसके साथ चल रहे हैं क्योंकि वो इमरान खान की नुमाइंदगी कर रहा है, इमरान खान के नज़रिए की नुमाइंदगी कर रहा है। ख़वातीन को जेल में डाला तो सोचा कि ख़वातीन भी डर जाएंगी। मैं आपको ग्राउंड रियलिटी बता रहा हूँ कि ख़वातीन 20-20, कोई 30-30, कोई 50-50 वोटर तैयार कर रही हैं अपनी फैमिली में, अपने हल्का अहबाब में कि हमने वोट डलवाना है इलेक्शन वाले दिन। और ख़वातीन से ज़्यादा अच्छा ये कोई काम कर नहीं सकता। जिस तरह ख़वातीन बात को फैला सकती हैं, पैगाम पहुँचा सकती हैं, कोई और नहीं कर सकता। एक मंसूबा दुनियावी खुदा बनाते हैं और एक मंसूबा रब्बुल आलमीन का है। किसने प्रिवेल करना है ये समझना कोई मुश्किल नहीं है। अब नाज़रीन इकराम, नेक्स्ट मंसूबा जो नज़र आता है वो ये है, और आज बयान भी आ गया है खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर का कि खैबर पख्तूनख्वा के हालात बहुत ख़राब हैं। मैं समझ गया कि खेल किस तरफ जा रहा है। अब नेक्स्ट फेज़ जो मुझे नज़र आता है वो ये है कि वक्त से पहले खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात मुलतवी करवा दिए जाएं और देखा जाए कि क्या इससे मोमेंटम टूट जाएगा। क्योंकि पंजाब में बज़ाहिर ऐसा नज़र आता है कि लोग डरे बैठे हैं, क्योंकि क्रैकडाउन भी बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा पंजाब में हो रहा है, क्योंकि लाहौर पंजाब का सेंटर है और यहीं से सारी मूवमेंट्स बनती हैं। लाहौर पे ख़ास तौर पर जबर किया जा रहा है, जुल्म किया जा रहा है, लाहौर वालों से इस चीज़ का बदला लिया जा रहा है कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि शरीफ ख़ानदान ने तुम्हें जो ग़ुलामी के पट्टे पहनाए थे वो तुमने कैसे तोड़े, कैसे इन लोगों से निजात हासिल की, ये बदला लिया जा रहा है। इसलिए आपने महसूस किया होगा कि लाहौर पे कुछ ज़्यादा ही क्रैकडाउन है। लाहौर में जिसको पकड़ा है केसों में उसको छोड़ ही नहीं रहे, बिल्कुल छोड़ते भी हैं तो दोबारा किसी केस में पकड़ लेते हैं। ये जुल्म ख़ास तौर पर लाहौर में रवा रखा गया है, क्योंकि जो लाडला है 1980 की दहाई से, जो मंसूबा है 1980 की दहाई से, वो मंसूबा यहाँ नाकाम कर दिया है लाहौरियों ने। लाहौर बदल गया तो पूरा पाकिस्तान बदल गया, यही कहा जाता है। दिल में जब तब्दीली आ जाती है तो बाकी सारा जिस्म उसके साथ चलता है। इनको यूरोपीय यूनियन और अमेरिका ने कहा कि आप इलेक्शन करवा दें,
جیسے مرضی ہوں، ہم کوئی اعتراض نہیں کریں گے، بلکہ ہم ایک خاص قسم کی سٹیٹمنٹ دیں گے کہ بائی ان لارج فری اینڈ فیئر الیکشن ہوئے ہیں اور ہم ویلکم کرتے ہیں نئی حکومت کو۔ یہ گارنٹی جب انہیں یورپی یونین اور امریکہ سے ملی تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، تحریک انصاف کو تن کے رکھتے ہیں، تحریک انصاف کو الیکشن میں بھاگنے بھی نہیں دیں گے، ملک چلا لیں گے۔ اور پہلے یہ ہوتا بھی تھا، جس کو یہ جتا دیتے تھے، جس طرح یہ ملک چلانا چاہتے تھے، چل جاتا تھا۔ اب عوام نہیں تسلیم کر رہی، اور دنیا کا کوئی ملک بھی اپنی عوام کی 80% تعداد کے خلاف جا کے آگے نہیں بڑھ سکتا، نظام نہیں چل سکتا۔ میں بار بار سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں لوگوں کو کہ اگر نظام چلانا ہے تو عمران خان کی ماننی پڑے گی، اور وہ صرف ایک بات کر رہا ہے، فری اینڈ فیئر الیکشن، جس میں عوام کو آزادانہ اپنے نمائندے چننے کا اختیار حاصل ہو، اور اس کے نتیجے میں بننے والی حکومت کے رستے میں روڑے مت اٹکائے جائیں، تب ملک ٹھیک ہوگا۔ لیکن منصوبہ سازوں کو لگتا ہے کہ مارشل لا لگا کے رکھنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ قومی حکومت۔ قومی حکومت کا مطلب ہے کہ کوئی اپوزیشن نہیں ہوگی، ہم سیاہ کریں سفید کریں، ہم دن کو رات کہیں رات کو دن کہیں، سب کچھ قبول کر لیا جائے۔ یعنی بنیادی طور پر ایک مارشل لا جس کو جمہوری کور حاصل ہو وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ مطلب ہوتا ہے قومی حکومت کا۔ اور جب کوئی ہینکی پینکی ہو تو اتحادیوں کو علیحدہ کر کے حکومت گرا دی جائے، وزیر اعظم مائنس کر کے کسی اور کو وزیر اعظم بنا دیا جائے، یعنی پورا کنٹرول اپنے ہاتھ میں رکھا جائے۔ کبھی کٹ پتلیوں کے ذریعے بھی سسٹم چل سکا ہے۔ اب ذرا دیکھیں کہ ہم سے یہ کتنی نفرت کرتے ہیں۔ یہ کتنا بہترین موقع ہے پاکستان کو، پہلی بار 76 سالوں میں، قائد اعظم کے بعد پہلی بار پوری قوم کسی ایک لیڈر پر متفق ہوئی ہے۔ یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے 76 سالوں میں۔ یہ بہترین موقع نہیں تھا؟ اس لیڈر کو عزت دی جاتی، فری اینڈ فیئر الیکشن میں اس کو 2/3 اکثریت جیتنے دی جاتی، اس کا رستہ نہ روکا جاتا، عوام اس کو جتاتے، اور جب آتا ان کے ساتھ ریفارمز کیے جاتے، ٹیکس ریفارمز کیے جاتے، انڈسٹری کے ریفارمز کیے جاتے، لینڈ ریفارمز کیے جاتے، باقی جتنے مسائل ہیں پاکستان کو لاحق وہ سارے ٹھیک کیے جاتے۔ اور یہ جو سختی کی جا رہی ہے اپنی عوام پر ایک پارٹی کو توڑنے کے لیے، وہ مافیا کے اوپر کی جاتی تاکہ کوئی آگے سے بدماشی نہ کرتا کہ یہ ریفارمز نہیں ہونے دیں گے، ہم ایم ٹی ایکٹ نہیں لگنے دیں گے، یعنی ڈاکٹرز کے اگر کوئی ریفارمز ہو رہے ہیں میڈیکل کے وہ نہیں کرنے دیں گے، تعلیم کے ریفارمز نہیں ہونے دیں گے۔ ایسے مافیاز کے خلاف پھر کریک ڈاؤن ہوتا۔ آپ کی سٹیٹ نے 3 سے 5 سالوں کے اندر اندر ریفارم ہو جانا تھا، پاکستان یورپ کی طرح نظر آنا شروع ہو جاتا۔ میں سسٹم کی بات کر رہا ہوں، سسٹم ایسا سٹریم لائن ہو جاتا، اور یہ موقع ضائع کیا جا رہا ہے، اور جان بوجھ کے ضائع کیا جا رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ خود کرپٹ ہیں، کیونکہ انہوں نے خود کھانا ہے، ان کے کھانچے لگے ہوئے ہیں، چند لوگ اپنی زیادہ طاقت حاصل کر لیتے ہیں، اور کیونکہ وہ کسی کو جواب دہ بھی نہیں ہے، ایبسلوٹلی کسی کو جواب دے نہیں ہے، یعنی دنیا میں خدا بن بیٹھے ہیں، تو ان کے اپنے مفادات ملکی مفادات سے اوپر چلے گئے ہیں، اور یہی ہے ساری کہانی۔ اور وہ نواز شریف جس کو 2013 سے 2017 کے درمیان لاڈلے کی طرح رکھا گیا، 4 سال اس نے ڈالر کی قیمت روکے رکھی اور ملکی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا۔ حالانکہ دنیا میں اس ٹائم سب سے زیادہ چیزوں کی قیمتیں کم تھیں، پوری دنیا میں ایران کی ڈیل کے بعد کوئی مزید ایکسٹرا جنگ نہیں چل رہی تھی، اس کے باوجود ڈالر کی قیمت کو ایک جگہ روک کے نواز شریف نے معیشت کا دیوالیہ نکال دیا۔ آج نواز شریف پھر وہی بات کر رہا ہے کہ ہم ڈالر کو ایک ہی جگہ رکھیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ڈالر کی قیمت نیچے رکھنے کا کیوں شوق ہے کرپٹ لوگوں کو؟ پاکستان سے پیسہ لوٹتے ہیں، ڈالروں میں تبدیل کراتے ہیں، ڈالر جتنا سستا ہوگا روپے کے مقابلے میں اتنے زیادہ یہ ڈالر خرید سکیں گے کرپشن کے پیسے سے، اور پھر وہ پیسہ باہر بھیجیں گے، ان کا فائدہ ہے۔ لیکن ڈالر مارکیٹ ریٹ ہوگا تو پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ جب آپ کی درآمدات بڑھنے لگیں گی آٹومیٹیکلی قیمت اوپر آ جائے گی، وہ درآمدات کم ہونا شروع ہو جائیں گی، قیمت مارکیٹ بیس پہ رہے گی، اوورسیز پاکستانی زیادہ پیسہ بھیجیں گے، ریمیٹنسز زیادہ آئیں گے، اس سے ہمیں فائدہ ہوگا، ایکسپورٹر کو فائدہ ہوگا کہ آپ عالمی مارکیٹ سے قیمتوں کو برابر کر کے کمپیٹ کر سکیں گے، ملک کا فائدہ ہی فائدہ ہے، مارکیٹ بیس ریٹ ہے۔ لیکن نواز شریف آج بھی وہیں کھڑا ہے کہ ڈالر کو ہم نے روکے رکھنا ہے، جس سے معیشت کا دیوالیہ نکل گیا۔ نواز شریف نے ایک موٹر وے بنایا تھا، اس وجہ سے نواز شریف کو وزیر اعظم بنانا ہے۔ موٹر وے کیوں بنواتے ہیں آپ کو یہ پتہ ہے؟ کیونکہ موٹر وے جب بنتا ہے تو اگر $50 ملین کا ایک موٹر وے بن رہا ہے
تو اس میں $30 ملین کک بیک ہوتا ہے، اس میں $25 ملین منصوبہ ساز لے کے جاتے ہیں اور $5 ملین سیاستدانوں اور بیوروکریسی میں بانٹ دیا جاتا ہے۔ تو بڑا حصہ لائنز شیئر وہی لیتے ہیں جو نواز شریف کو لندن سے واپس لے کر آئے ہیں، جنہوں نے پہلے نواز شریف کو لندن فرار کروایا تھا۔ تو گیم ساری پیسے کی ہے یہاں پہ، لیکن پاکستانی عوام بھی فیصلہ کر چکے ہیں کہ پیسے کو شکست ہوگی اور حقیقی آزادی کا جنون فتح یاب ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔